میرے عزیزو، اللہ کو اپنا محبوب بہت پیارا ہے، بہت پیارا ہے، اور جو میرے نبی کی نقل اتارتا ہے وہ بھی اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اگر تم میرے محبوب کی نقل اتارو گے نا، اس لیے کہ میرا محبوب مجھے بہت پسند ہے، اور جو اس کی نقل اتارے گا وہ بھی میرا محبوب بن جائے گا. اللہ کہہ رہا وہ بھی میرا محبوب بن جائے گا. پھر اس کی زندگی میں کچھ خطائیں ہوں گی، لیکن میری نبی کی محبت، میری نبی کی نقل میرے ہاں اتنی، اس کی اتنی شان اور عظمت ہے کہ میں اس کی ساری خطائیں معاف کر دوں، میں اس کی ساری خطائیں معاف کر دوں. جو میرے نبی کا طریقہ ادائیں لے کے آئے گا. تو میرے عزیزو، یہ پیارے نبی سے محبت ہے، یہ اللہ کے حبیب سے محبت ہے. یہ وجہ ہے اس امت نے اپنی نبی سے محبت اور عشق کا حق ادا کیا، جو ماضی کی کسی امت میں یہ چیز نظر نہیں آتی. کوئی کہہ دے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت دکھاؤ، کوئی دنیا میں نہیں دکھا سکتا. کوئی کہہ دے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت دکھا دو، دنیا میں کوئی نہیں دکھا سکتا. کوئی کہہ دے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت دکھا دو، دنیا میں کوئی نہیں دکھا سکتا. اور کوئی کہہ دے محمد الرسول اللہ کی سیرت دکھا دو. تو میرے عزیزو، میرے نبی کی سیرت ایسی محفوظ ہے، بڑی سے بڑی، ادنا سے ادنا، چھوٹا سے چھوٹا، بڑے سے بڑا، رات کی اور دن کی، خلوت کی اور جلوت کی، گھر کی اور باہر کی، بازار کی اور ایمانوں کی، کوئی ادا ایسی نہیں جس کے امت نے محفوظ نہ کیا ہو. کوئی ادا ایسی، بال کیسے بنائے یہ بھی محفوظ ہے، مسواک کیسے کی یہ بھی محفوظ ہے، جوتا کیسے پہنا یہ بھی محفوظ ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی کی ہر ادا، اس پر اللہ سے محبت ملتی ہے، تو وہ کیسی گم ہو سکتی ہے امت سے. اللہ کی نبی کی ہر ادا پر اللہ سے محبت ملتی ہے، بخشش کا پروانہ ملتا ہے. اللہ کے نبی کی اداؤں پر اللہ کی طرف سے محبت ملتی ہے، بخشش کا پروانہ ملتا ہے، امت اسے کہاں ضائع کر سکتی ہے. آپ کی ہر ادا امت کے پاس آج محفوظ ہے.